بسم الله الرحمن الرحيم الف لام. خانوادہ مفتی الہی بخش کے اہم رکن حضرت مولانا افتخار الحسن کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ مزاج حضرت رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کا آج 2 جون 2019 بروز اتوار انتقال ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ انشاءاللہ بروز بھی صبح 8 بجے ہوگی. واضح رہے کہ حضرت کو یہ شرف بھی حاصل ہے کہ ان کے دو دامادوں میں ایک داماد حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کے اکلوتے صاحبزادے حضرت مولانا پیر محمد طلحہ دامت برکاتہم ہیں. وہیں دوسرے صاحبزادے حضرت مولانا رحمۃ اللہ کیرانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان کے حضرت مولانا شمیم الحسن صاحب کے صاحبزادے حضرت مولانا حشیم مکہ المکرمہ ہیں. مولانا کے انتقال پر عالم اسلام کی اہم شخصیات نے گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے، جن میں جمعیت علماء ہند کے صدر محترم حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم اور مولانا محمود مدنی صاحب دار العلوم دیوبند کے محتمیم مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی، مولانا سلمان مظاہری، مولانا محمد شاہد مظاہری اور مولانا محمد سعیدی صاحب، مفتی خالد سیف اللہ گنگوہی، ارشاد اسلام کیرانہ کے محتمیم مولانا برکت اللہ امینی سمیت علماء نے گہر رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عالم اسلام ایک اہم شخصیت اور بزرگ ہستی سے محروم ہو گیا، جس کی بھرپائی کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا. دعا کریں کہ اللہ رب العزت حضرت کی مغفرت فرما کر ان کا نعم البدل عطا فرمائیں، آمین. دوستو، ہمارے چینل سے جڑے رہیں، انشاءاللہ صبح حضرت کا دیدار کرانے کی پوری کوشش کریں گے. شکریہ. السلام علیکم دوستو. ایسے ہی نئی اسلامک ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل اشاعت الاسلام کیرانہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. شکریہ.